ہم زبور 136 سے اپنی عبادت کا آغاز کریں گے. شکر یہوہ دا کرو, شکر یہوہ دا. سارے ہفتے کی حفاظت کے لیے, صبح سے لے کر اب تک کی حفاظت کے لیے خدا کا شکر ادا کریں گے, اور خدا کو عزت اور جلال دینے کے لیے اپنے قدموں پہ کھڑے ہو کر اس کی پرستش کریں گے. ہاللویہ, پریز گاڈ. جماعت اپنے قدموں پہ کھڑی ہو کر خدا کے نام کو ویلکم کریں گے. ہاللویہ.
کا شکر ادا کرتے ہیں.